اور جہاں تک یہ بیغیرتی ہے کہ سجدے کرتے ہیں کبھی امریکہ کے سامنے، کبھی بینکوں کے سامنے، کبھی بیرونی ملکوں کے سامنے، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تحریک انصاف کا نقد العین یہ ہے کہ آ کر نام دو وہی آ کر سائن، یعنی کہ صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اسی سے ہی مدد مانتے ہیں، انسانوں کے سامنے نہیں ہم جھکتے کسی. یہ پاکستان میں یہ بت پرستی ختم کریں گے، ایک ہزار تو ہم کی طرح رہیں گے، نہ آج تک عمران خان کسی کے سامنے جھکے اور نہ وہ اپنی قوم کو کسی کے سامنے جھکنے دے گا.